پاکستان کے مسائل پر غریب قوم کے لیے اسلام آباد ہی میں مرا ہوں۔ ابھی آپ 23 مارچ کو سن لیا آپ نے، آگے آگے دیکھیے ہوتا ہے۔ اس دفعہ آپ کی منزل کیا ہوگی، ای چوک ہوگی یا آپ کہیں باہر بیٹھیں گے؟ اور اس دفعہ ہاتھ تو نہیں ہوگا آپ لوگوں اس وقت؟ فیصلہ ہم نے کیا تھا، اب پی ڈی ایم نے کیا ہے، بڑا فرق ہے اس میں۔ یہاں آئیں گے، جمعہ کی نماز بھی انشاءاللہ ہوگی، اللہ تعالیٰ خیر کرے گا انشاءاللہ۔ آج بھی پڑھیں گے، ایک تیرے آنے سے پہلے اور ایک تیرے جانے کے بعد۔ جی ہاں، اس میں ہم نے کہہ دیا ہے کہ چاروں صوبوں میں ہمارے جو مرکزی قیادت ہے وہ اپنے اپنے صوبوں میں جب صوبوں کے اجلاسات بلائیں گی تو اس میں مزید اس میں کیا تبدیلی کی جاتی ہے، کیا اضافے کیے جاتے ہیں، وہ سارے اس میں غور لگ جائے۔ ایک تجویز یہ بھی تھی کہ اسمبلیوں کا بائیک آؤٹ کیا جائے اور پیپلز پارٹی اور ایم پی سے بھی اس حوالے سے رابطہ کیا جائے، اس کو بھی انتقال نہیں ہو سکتا؟ حضرت اس پہ یہ بہت سی چیزیں جو آپ میڈیا کے اوپر اس کو ہائی لائٹ کر لیتے ہیں، بعض دفعہ وہ ہمارے ماحول میں اتنی زیادہ اہمیت کے حامل نہیں ہوا کرتی۔ ہم نے غور ضرور کیا ہے، لیکن پھر یہ بھی سب جب ایک دفعہ بیٹھ کر مشورہ کرتے ہیں تو اس کی افادیت کتنی ہے کتنی نہیں ہے اس کو زیر بحث لایا جا سکتا ہے، لیکن یہ جو ہم نے فیصلے کیے ہیں یہی طے ہوا ہے اور یہ آپ کے سامنے رکھا ہے۔ حصہ لے رہے ہیں پھر ایک بڑا معصومانہ سا سوال ہے کہ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ آخری راؤنڈ ہوگا یا اس کے بعد پھر کوئی اور مرحلہ آئے گا؟ تحریکوں میں سب ہوتا ہے، دیکھیے جمہوریت اور پھر جدوجہد اور پھر تحریکیں، اس پہ کوئی آخری اینڈ کا فیصلہ نہیں دیا جا سکتا۔ تحریک ایک تسلسل کا نام ہوتا ہے، اسی لیے تو نام اس کی تحریک ہے نا، کہ تسلسل کا نام ہے۔